for motivational and informative videos, and for Islamic online short courses. Subscribe our channel RaheilmoAmal and press bell icon to get notification of our videos. Thanks for watching. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hifz Ahadith series, Hadith number 18. Ghar mein kutte aur tasweer rakhna. An Abi Talha radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala an Abi Talha radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala an Abi Talha radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala لا تدخل الملائكة لا تدخل الملائكة لا تدخل الملائكة بيتا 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 لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب فيه كلب فيه كلب لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة ولا صورة ولا صورة لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة عن أبي طلحة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا سورة صحيح بخاري حديث نمبر 3322 ترجمہ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے جس میں کتا اور تصویر ہو اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے جس میں کتا اور تصویر ہو اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے جس میں کتا اور تصویر ہو ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے جس میں کتا اور تصویر ہو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی چیزیں ہمارے گھر میں رکھنے سے ہماری حفاظت فرمائے اور ہمارے گھروں میں رحمت کے فرشتوں کا نزول فرمائے آمین ثم آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ